سب سے پہلی بات جہاں پلوسوں سے صدا سام تھانے ہیں صحیح پر اور دوسرا کبھی بھی کوئی استری کی طرف اپنا دھیان بھٹکنے مت دینا اور تیسرا آخری وچن اپنے دل کی بات اپنا بھید کبھی بھی کسی کے سامنے مت کھولنا چاہے وہ تمہارا سگا بھائی کیوں نہ ہو رام چند راون ملنے والوں میں سے نہیں تھا اگر تمہیں لگتا ہے کہ آپ نے مجھے مار دیا یہ نہیں ہے آپ کی یہ غلط فہمی ہے میرے من کی مقبول بدا معلوم ہے اس فانی سنسار سے راون کے جانے کا صرف ایک ہی کارن ہے بس ایک ہی کارن کہ یدھ میں تمہارا بھائی تمہارے ساتھ تھا اور میرا بھائی میرا بھائی میرے خلاف خلاف